بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے دوستوں, میں آپ کا دوست ظہیر اوان. دوستوں, آج آپ کی جو خدمت میں ویڈیو لے کر حاضر ہوں, یہ ویڈیو ان دوستوں کے لیے جو بار بار واٹس ایپ ایمو پر مجھے کہتے تھے کہ آپ نے جو پودے لگوائے ہیں ان کی کوئی شاخیں نہیں ہیں, پتے نہیں ہیں. دوستوں, یہ آپ کو پہلے بھی بتاتا رہتا ہوں کہ یہ پودے میں پہاڑ سے لے کر آتا ہوں. پہاڑوں پر ابھی بالکل بارش نہیں ہے, پانی نہیں ہے. تقریباً 6 مہینے ہو گئے ہیں بارشیں نہیں ہوئیں, تو وہاں اس پہلے پودوں کے اوپر پتے نہیں ہوتے. تو ابھی انشاءاللہ جب بارش ہوئیں گی پتے خود بخود آ جائیں گے. یہ میں پودا تقریباً 1 ماہ پہلے میں لے کر آیا تھا, اوپر سے میں نے کاٹ دیا تھا, اس لیے کاٹ دیا یہ پاکستان لے جاؤ گے انشاءاللہ. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اس کی اتنی پیاری شاخیں نکلی ہوئی ہیں. ابھی آپ کو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ گملوں میں لگانے کا طریقہ تھا, جو پہلے میں نے ویڈیو میں بتایا تھا گملے میں لگانے کا طریقہ, پودا لگانے کا طریقہ. دوستوں, یہ دیکھ سکتے ہیں چھوٹا سا گملہ, اس میں میں نے وقتی طور پر لگایا ہوا ہے, لیکن الحمدللہ اس نے بہت ہی پیاری شاخیں نکالی ہوئی ہیں. یہ اوپر آپ کو نظر آ رہی ہوں گی, یہ اس پودے نے شاخیں نکالی ہوئی ہیں. یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ گملے میں لگا ہوا ہے, بہت ہی پیاری اس نے شاخیں نکالی ہوئی ہیں. تقریباً یہ میرے پاس ہے, 4 مہینے سے یہ پودا پڑا ہوا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. دوستوں, آج کچھ دوستوں کی بار بار پوچھنے پر میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ایک گملے میں لگا ہوا ہے, انشاءاللہ جلد یہ بھی پاکستان میں لے جاؤں گا, ایک دوست نے فرمائش کی ہوئی ہے. اس کے علاوہ کچھ دن پہلے میں نے آپ کو ویڈیو جو ایک بتائی تھی روبلسان کی کلمے لگانے کا طریقہ جو بتایا تھا, یہ وہ گملہ ہے جس میں میں نے کلمے لگائی تھی. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اس میں جو قلم ہے ایک قلم پہ شاخیں نکلی ہوئی ہیں, باقی بھی انشاءاللہ جلد ہی ان قلموں کے اوپر پتے آ جائیں گے. یہ بھی پودا ہے, انشاءاللہ جلد ہی اس کے اوپر بھی شاخیں آنے والی ہیں, ہلکا سا مجھے نظر آ رہا ہے اس کے اوپر. تو ایک گملہ یہ ہے جس میں میں نے کلمے لگائی تھی, ماشاءاللہ اس کے اوپر بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں شاخیں سٹارٹ ہو چکی ہیں. یہ بھی میں نے جنوری میں لگائی تھی, انشاءاللہ یہ بڑی شاخ ہے, اس کے اوپر بھی انشاءاللہ ابھی شاخیں آنے کے ٹائم بالکل قریب ہے. تو ابھی میرے پاس اور پودے بھی ہیں انشاءاللہ, جو ابھی میں تھوڑی دیر میں آپ کو دکھاؤں گا, لیکن اس سے پہلے آپ کو دکھا دوں کچھ دوست ایک ویڈیو میں نے کچھ دوستوں کی ویڈیو دیکھی تھی, اور وہ ویڈیو اور لوگوں نے دیکھ کر مجھے واٹس ایپ پر ایمو پر بار بار میسج کیے کہ یہ روکم بلسان کے بیج دکھا رہا ہے وہ آدمی, کو وہ کہہ رہا ہے کہ بہت آسانی سے مل جاتے ہیں ہر دکان سے, ہر پنسار کی دکان سے. دوستوں, روکم بلسان ہر جگہ پہ ملنا بہت مشکل ہے, کہ اس کے بیج کیسے ملیں گے. اس کے بیج دوستوں وہاں پہاڑوں کے اوپر جب پودوں کے اوپر ہوتے ہیں تو وہ ایسے بالکل پکتے ہی گر جاتے ہیں اور گرتے نظر نہیں آتے, چھوٹے بیج ہوتے ہیں, یعنی گندم کے دانے کے برابر اس کا تقریباً بیج ہوتا ہے. یہ ٹہنیاں میں اوپر پودے کے اوپر سے جن کے ساتھ بیج لگے ہوئے تھے, کیونکہ اس کی ٹہنی جلدی سوکھتی نہیں ہے, اگر آپ لگا بھی دیں کہ اس کی قلم لگا دیں تقریباً مہینہ تقریباً 20 دن اس کی قلم سوکھتی نہیں ہے. تو اس لیے میں نے ابھی کچھ دن پہلے اس کی قلمیں پہاڑ کے اوپر سے لے کر آیا تھا, تو لگانے کے لیے انشاءاللہ یہ اپنے اثر کے اندر ہی یہ سوکھنے سے پہلے یہ بیج مجھے حاصل ہو جائیں گے. دیکھ سکتے ہیں اس کے بیج دوستوں, ماشاءاللہ بہت ہی پیارے. ابھی کچھ بیج میں نے اتار لیے ہیں, بہت ہی پیارا ان کا کلر ہے ماشاءاللہ. تقریباً میں نے 20-30 بیج اکٹھے کر لیے ہیں, ابھی اور بھی اس کے اوپر بیج لگے ہوئے ہیں. تو دوستوں, چلتے ہیں اوپر جو چھت کے اوپر میں نے گملوں میں پودے لگائے ہوئے ہیں, آپ کو دکھاتا ہوں انہوں نے کیسے شاخیں نکالی ہوئی ہیں. پہلے آپ کو یہ دکھا دوں, چھوٹا پودا ہے ماشاءاللہ, بالکل ٹھیک ہے. ایک دو کچھ دوستوں نے بار بار جو کہا تھا کہ پودوں کے اوپر شاخیں نہیں ہیں, لیکن دوستوں یہ بالکل سبز ہے, انشاءاللہ جلد یہ بھی شاخیں نکالے گا. یہ چھوٹے پودے کچھ دوستوں نے پاکستان سے بار بار اصرار کیا کہ ہمارے لیے پودے لے کے آئیں پاکستان سے, تو انشاءاللہ یہ پودا پاکستان لے جاؤں گا. تقریباً 7-8 پودے پاکستان لے کے جا رہا ہوں انشاءاللہ جلد ہی. چلتے ہیں اوپر, پودے جو پڑے ہوئے چھت کے اوپر. دوستوں, ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چھت کے اوپر جو پودے میرے پڑے ہوئے ہیں, یہ ابھی انہوں نے شاخیں اسٹارٹ کر دی ہیں. دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے یہ میرے روغن بلسان کے پودے. یہ پودا بھی بک چکا ہے, نیچے جو ایک پہلے آپ کو جو پودا دکھایا وہ بھی بک چکا ہے. انشاءاللہ یہ جلد ہی انڈیا جا رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں دوسرا پودا ہے, ماشاءاللہ یہ بھی بہت پیاری شاخیں نکال چکا ہے. اس کے علاوہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, اس کے اوپر یہ جو پودا ہے اس کے اوپر میں نے ہلکا سا ٹک لگایا تھا 2 دن پہلے. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت پیارا سرخ قلم ہے روکنے بلسان, یہ نکلا ہوا ہے. 2-3 جگہ پہ میں نے ٹک لگائے تھے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سرخ روکنے بلسان. ابھی آپ کو پھر ٹک لگا کر دکھاتا ہوں. دوستوں, ابھی ایک یا دو ٹک لگا رہا ہوں آپ کے لیے دکھانے کے لیے. انشاءاللہ جلد ہی لوگوں نے بلسان اس میں نکلے گا. یہ وہی پودے ہیں جو ابھی میں نے آپ کو مکمل دکھائے تھے, یہ چھوٹے پودے ہیں,
لیکن دوستو چھوٹے پودوں سے رکنے پہ لسان نہیں کہا جاتا زیادہ، انشاءاللہ ابھی ہی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اس ٹک سے جو میں نے ٹک لگایا ہے، تین ٹک لگائے ہیں، دو ٹک صحیح لگ گئے ہیں، لیکن یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے بالکل اس میں روغن بلسان نکل رہا ہے.